वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे जो ओवरऑल सारी सियासी सूरत हाल रही है। हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान में पिछले दिन हो, हफ्ते हो या महीने हो, हमने देखा कि जितने भी सियासी किरदार हैं या गैर सियासी किरदार हैं, सब ने एक से ज़्यादा जो है फ्रंट वो खोला हुआ था। एक तरफ अगर हुकूमत या पीडीएम की हम जिक्र करें तो लग रहा था कि वो अदलिया के साथ एक तसादुम की राह पे चल रहे हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान तनाव नज़र आ रहा था। और इसी तगो-दो के अंदर जो इलेक्शंस थे, जो आइन था, वो लग रहा था कि बिल्कुल ही हमने उसको अबैंडन कर दिया है इन अ वे। मगर पिछले चंद एक दिनों के अंदर हमें बहुत बड़ी तब्दीली नज़र आई। ईद से पहले ही ये इत्तला आई, ये बात हुई कि मुज़ाकरात जो हैं हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होंगे। पार्लियामेंट के अंदर हुकूमत की तरफ से जजेस हों या इमरान खान साहब और तहरीक इंसाफ, तनकीद तो होती रही और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उतनी ही तनकीद करती रही। मगर फिर भी ये भी दोनों जो साइड्स थीं, जो सियासी साइड्स हम कह सकते हैं, वो आपस में बैठी और गुफ्तगू हुई और गुज़िश्ता रोज़ से तो तेज़ी आती हुई नज़र आ रही है। 2 मरतबा कल से मुलाकात हो चुकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीडीएम के दरमियान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से 3 रहनुमा शाह महमूद कुरैशी साहब, फवाद चौधरी साहब, अली ज़फ़र साहब गुफ्तगू कर रहे हैं, तो इत्तेहादी हुकूमत की तरफ से इसहाक डार साहब, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, नवीद कमर साहब, साद रफ़ीक साहब, ये सब जो है कर रहे हैं गुफ्तगू। MQM की तरफ से भी किश्वर ज़हरा साहब मौजूद है। अभी तक मगर कुछ मालूम नहीं हुआ कि एग्जैक्टली क्या फ़ैसले हुए हैं। ज़राए की तरफ से ये ख़बर तो आ रही है कि अब एक मुलाकात अगले हफ्ते दोबारा होगी दोनों साइड्स के दरमियान। और मीडिया ज़राए ये भी दावा कर रहे हैं कि कुछ प्रोग्रेस हुई है। कहा यह जा रहा है कि लचक दोनों तरफ से दिखाई जा रही है। वफाकी हुकूमत जो है वो शायद सितंबर की बात कर रही है, इलेक्शंस वो करने को सितंबर में तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो चाहती है कि जुलाई में इलेक्शंस हो जाएं। आईनी तरमीम का भी जिक्र हुआ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा गया है कि अगर इलेक्शंस में ताख़ीर करनी है तो आईनी तरमीम होनी चाहिए, सिर्फ कंसेंसस से नहीं, ताकि जो आइन है उसके अगर कोई मसला है या कोई ऐसा काम करना है जो आइन के ख़िलाफ़ है तो फिर पार्लियामेंट से ही उसकी अप्रूवल आनी चाहिए। और इसके लिए ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वापस आने को तैयार है पार्लियामेंट में। ये मगर ज़राए से ख़बरें हैं। अगर हम बात करें ऑन द फेस ऑफ इट तो अभी भी दोनों साइड्स जो है वो बस सख्त गुफ्तगू एक दूसरे के बारे में कर रही हैं। इमरान खान साहब ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब पेशी की तो उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 14 मई को इलेक्शंस होने हैं पंजाब में, अगर नहीं हुए तो आइन जो है वो टूट जाएगा। दूसरी तरफ पार्लियामेंट हाउस में ख्वाजा आसिफ साहब ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अगर वो इस तरह की बात इमरान खान साहब करें तो फिर हमें उनसे बात करने का कोई शौक़ नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान साहब तो पहले ही जो है वो इन मुज़ाकरात के हक़ में नहीं है। मगर फिर भी देखते हैं और कि क्या अगले हफ्ते तक ये लचक बरकरार रहती है, कोई बात आगे बढ़ती है। इम्पॉर्टेंट इनफ किसी साइड ने ये नहीं कहा कि डेडलॉक है और अब गुफ्तगू या मुज़ाकरात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। और अहम बात ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से खामोशी है। उन्होंने 27 को जब हुकूमत की तरफ से कहा गया कि ये मुज़ाकरात हो रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो जो हियरिंग थी उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन से भी अपडेट लेना था, मगर उस पर कोई बात नहीं हुई। ये भी कहा गया था कि ऑर्डर सामने आएगा, वो भी नहीं आया। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है अतहर काज़मी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। हमें ज्वाइन किया है हैदर वहीद साहब ने, माहिर क़ानून हैं, तज्ज़ियाकार हैं। और हमें ज्वाइन करेंगे रज़ा रूमी साहब, ये भी सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। हैदर वहीद साहब, आपसे सर गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्योंकि मामला शुरू हुआ था, सर तनकीद हो रही है कि पार्लियामेंट की तरफ से ऐसी तकारीर वहाँ से की गई, इस तरह की गुफ्तगू हुई कि सुप्रीम कोर्ट भी अब पीछे हट गई है। क्या सर जो जजेस की इस वक्त खामोशी है
آرڈر نہیں آیا, الیکشن کمیشن سے تفصیل جو مانگنی تھی اس کی کوئی اطلاع نہیں آئی, تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ سپریم کورٹ کچھ بیک فٹ پہ چلی گئی ہے جیسے کہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں؟ میرے خیال سے the each chair has gotten to the Supreme Court اور کلیئرلی وہ سیاستدانوں کی طرف واپس اس ایشو کو بھیجنے کے لیے آمادہ ہو گئی ہے, اور وہ جو بھی پھر ملاقاتیں ہوئیں اور یہ کس طرح ہو پایا یہ اس پہ نہیں جاتے, لیکن یہ بات واضح ہے کہ جو ایک سٹانس تھا پارلیمان کا اور وزیر اعظم کا کابینہ کا کہ یہ ایک پولیٹیکل کوسچن ہے اور یہ پارلیمان اور جوڈیشری کی لڑائی ہے, اور جوڈیشری جو ہے وہ پارلیمان کی ٹرف پہ کھیل رہی ہے, اور لہٰذا ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے, اینڈ لیٹ دی پولیٹیشینز ڈیسائیڈ اٹ. ظاہر ہے اس کا کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ تھا کہ جب ایک آئینی شک وائلیٹ ہوتی ہے, یعنی کہ الیکشنز ناٹ لیٹر دین 90 days, تو وہ پھر ایک لیگل کوسچن بن جاتا ہے, وہ سیاسی سوال نہیں رہتا. تو ان ساری چیزوں اور اس پس منظر میں اب یہ بات تو کلیئر ہے کہ سپریم کورٹ ایک موقع ضرور دے رہی ہے سیاستدانوں کو کہ وہ آپسی طور پہ اس کو کہیں نہ کہیں پچھلے دروازے اگلے دروازے کر کے کوئی ایک تاریخ پہ اگر آمادہ ہو جائیں, تو یہ بات تسلیم کرتے ہوئے کہ ایک آئینی ترمیم سے ویسے بھی 90 دن کے آگے جایا جا سکتا تھا, اور یہ پارٹیاں اگر ان کو ہم جوڑیں تو پھر یہ آئینی ترمیم کے قابل تو کم سے کم ریپرزینٹیٹو پارٹیز ہیں. تو شاید باوجود اس کے کہ یہ فیصلہ اور یہ حق جو ہے, یہ آئینی حق, آئینی مینڈیٹ کے 90 دن کے اندر الیکشن ہو, یہ عوام کا ہوتا ہے, اور ہم مل بانٹ کے اس کو طے نہیں کر سکتے کہ عوام کا حق ہم ان سے چھین کے خود طے کر لیں کہ 90 دن کے آگے لے جائیں. لیکن بہرحال چونکہ اب ویسے ہی حالات کچھ ایسے ہیں جن کا تقاضا کیا ہے سپریم کورٹ نے, تو یہ بھی بات اب بہت واضح ہے کہ اگر کوئی بھی ڈیٹ آتی ہے کسی بھی آمادگی سے, چاہے آئینی ترمیم ہو نہ ہو, تو سپریم کورٹ اس پہ موسٹ لائکلی مہر لگا دے گی. اب آیا کہ یہ ہو پائے گا یا نہیں, گیون دا ویریئنس, گیون دا فیکٹ کہ ایک پارٹی جو ہے وہ یہ بات نہیں ہے صرف کہ 3 مہینے کی کہ ایک کہہ رہی ہے جولائی, ایک کہہ رہے ہیں سپٹمبر, ایک کہہ رہا ہے اکتوبر. بات یہ کہ اکتوبر میں بدل کیا جائے گا, ورنہ 2-3 مہینے سے اتنی جان کیوں جا رہی ہے ان دونوں سائڈ, اور کچھ تعیناتیوں کی بات ہے, کون کس عہدے پہ بیٹھا ہوگا یہ بات ہے, یا 2-3 مہینوں میں ایسا کیا بگڑ جائے گا یا بدل جائے گا یا بہتر ہو جائے گا کہ سیاسی پارٹیز اپنا پولیٹیکل کیپٹل کس حد تک استعمال کرنے کو تیار ہیں کہ آئین کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا یہ 2-3 مہینے والی بات ہے, یہ اس سے کچھ ہٹ کے بات ہے. اور کو جو اصل مسائل ہیں اگر آپ دیکھیں تو ایک تو عمران خان پہ ریڈ لائن ہے, خان صاحب جب تک گارنٹیاں نہیں کرواتے کہ یہ عاصم منیر صاحب کے ٹینیور کو نہیں چھیڑیں گے, ڈی ٹی آئی کے ٹینیور کو نہیں چھیڑیں گے, اپنے مخالفین کو جیلوں میں نہیں ڈالیں گے, مجھے لگتا ہے کہ یہ وہ معاملات ہیں جس کو ان کو ٹرسٹ نہیں کیا جا رہا کہ بھائی یہ آ جائیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. تو کہیں نہ کہیں دے ہیو ٹو بی اے لٹل ایٹ پیس ود دا فیکٹ کہ اگر الیکشنز ہوتے ہیں اور خان صاحب آتے ہیں تو آل ہیل ول ناٹ بریک. دوسرا, میاں صاحب کی اہلیت ہے کہ وہ بھی ہونی ہے کسی طرح. اب اس کے لیے بھی یہ جو سارے اصل مسئلے اگر ہم حل کر دیں تو یہ تخت یا تختہ اور ایک قبر 2 لوگ, اور یا پرائم منسٹر ہیں یا آپ ایگزائل اور جیل میں ہیں, اس ایکسٹریم کی سیاست جس کے بعد سروائیول از دین دی اونلی رول آف دا گیم اینڈ نو ون کیئرز اباؤٹ دا کانسٹیٹیوشن. ہم وہاں کے کھڑے ہوں, وی نیڈ ٹو ٹیک اے اسٹیپ بیک, سیاست کو سیاست کی طرح لیں, اور یہ جو کور ایشوز اور مس گیونگز ہیں وہ ان کو دور کریں, اور پریٹینڈ نہ کریں کہ یہ 4-3 اور 3-2 کی صرف بات ہے. دیر آر میجر مس گیونگز. نواز شریف صاحب کی اہلیت ہے, عمران خان پہ ریڈ لائن ہے, یہ ایسی چیزیں ہیں جن پہ کہیں نہ کہیں آپ کو کنسنسس آئین کے دائرے میں ڈیولپ کرنا ہوگا. بوتھ سائڈز نیڈ ٹو بالکل ٹھیک سے ایٹ پیس کہ اگر کوئی آ بھی جائے مخالف تو بھائی مر نہیں جائیں گے سب. اطہر صاحب, آپ نے سنی حیدر وحید صاحب کی گفتگو, بہت سی انہوں نے باتیں کی, سب پہ کریں گے, بٹ سر ویری کوئکلی پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ کے خیال میں کیا یہ مذاکرات جو ہیں ان سے کوئی حل نکل سکتا ہے, یا سب صرف جیسے کچھ لوگ یہ قیاس آرائی کر رہے تھے کہ بس یہ وہ جو کہتے ہیں نا پنجابی میں گونگلوں سے مٹی لانا, کہ وہی والی بات ہے, سپریم کورٹ کو دکھانے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں صرف, اس کے بعد جا کے کہہ دیں گے کہ کوئی فیصلہ نہیں ہوا. کا اظہار کرتے ہیں وہ کس بنیاد کے اوپر یہ کرتے ہیں؟ اگر آپ چند ہفتے پیچھے چلے جائیں تو یہی جو لوگ تھے جو اس وقت اقتدار کے اندر ہیں, حکمراں اتحاد ہے, وہ کیا کہہ رہے تھے بات چیت کے حوالے سے, خان صاحب کیا کہہ رہے تھے بات چیت کے حوالے سے, دونوں فریق بالکل واضح تھے, وہ کہتے جو مرضی ہو جائے ہم نے ایک دوسرے سے بات چیت نہیں کرنی, ہم اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ ایسا نہیں ہے جو ہم بات چیت سے حل کر سکتے ہیں, مسئلہ وہی ہے کہ اپنی اپنی سیاست کرنی اور انتخابات کے ذریعے معاملات حل ہوں گے. تو اس کو دیکھتے ہوئے پھر اس کی طرح کے خدشات پیدا ہوتے ہیں کہ جناب یہ کہیں نہ کہیں آ کے سٹک ہو جائیں گے. لیکن اس وقت بڑے مسئلہ کیا ہے؟ بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو پتہ ہے کہ اگر انتخابات کے لیے ابھی کوئی ڈیٹ نہ لی گئی
اگر ابھی انتخابات نہیں ہوئے تو پھر آپ بھول جائیں کہ وہ اکتوبر میں آپ کو کوئی انتخابات کرنے دیں گے، اس لیے کہ جو ابھی اپنی شکست سے خوف زدہ ہیں، کیا 2 مہینے بعد ان کی شکست کا خوف ان کے اوپر سے ختم ہو جائے گا؟ کیا وہ 2 مہینے کے بعد آ کے وہی عمران خان جس کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بخیے اور دیر دے گا، مخالفین کو زندہ گاڑ دے گا، تو 2 مہینے کے بعد کیا عمران خان مدر ٹریسا جیسے نرم دل ہو جائیں گے؟ اب ایسی صورتحال تو نہیں ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک ڈیٹ آگے جاتی ہے تو پھر تو آگے اکتوبر کے بعد انتخابات نہیں ہوتے ہوئے نظر آ رہے۔ ہاں اگر ابھی یہ ایگری کر جاتے پھر اس میں دونوں فریقین کو کچھ لینا دینا پڑے گا۔ خان صاحب کو اگر ڈیٹ ملتی ہے تو میاں صاحب کے لیے بھی اس کے اندر کچھ ہونا چاہیے۔ اس وقت جو گروپ ڈومینیٹ کر رہا ہے پارلیمان کے اندر، اس میں اگر آپ دیکھیں جو شہباز شریف صاحب ہیں، اگر وہ عدالت سے نائل ہوتے ہیں یا ان کو گھر بھیج دیا جاتا ہے جس بھی طریقے سے، یہ تو نون لیگ کے لیے ایک بیانیہ بن جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ مریم بی بی کو ایک کا فائدہ بھی ہو جائے گا، ان کے لیے جگہ بھی خالی ہو جائے اطہر صاحب جسٹ کمنگ بیک، اطہر صاحب یہ بتائیے گا، یہ جو آپ نے کہا کہ نواز شریف صاحب کی اہلیت، تو سر کیا پاکستان تحریک انصاف اس پہ کنسیشن کرنے کو تیار ہوگی؟ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کو نواز شریف صاحب کے انتخابات اس وقت لڑنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو وہ اگر یہ ترمیم ہو جاتی ہے کسی طریقے سے، اگر انتخابات کی ڈیٹ کو آگے لے جانے کے لیے آپ ترمیم کرتے ہیں ساری جماعتیں مل کے، تو اسی ترمیم کے اندر یہ جو تاحیات نائلی والا ایشو ہے وہ بھی حل ہو سکتا ہے۔ تو دیکھیں حکومت بالکل پلیٹ پہ رکھ کے تو خان صاحب کو کچھ نہیں دے گی نا، کچھ تو لینا پڑے گا آگے سے، حکومت بھی ان سے کچھ مطالبہ کرے گی۔ رضا رومی صاحب، سر اطہر صاحب کی جو بات، آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں سر کہ پاکستان تحریک انصاف کو ڈسکوالیفیکیشن والا جو ایشو ہے نواز شریف صاحب پہ، اس پہ کوئی کنسیشن دینا پڑے گا اگر ان کو تاریخ چاہیے؟ اور کیا جو اسحاق ڈار صاحب کی موجودگی ہے اس مذاکراتی ٹیم میں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ دیٹ از اے سائن آف سیریسنس اور یہ جو ڈسکوالیفیکیشن کا ایشو ہے یہ بھی ڈسکس ہو سکتا ہے؟ دیکھیے عارفہ، مجھے اصل میں اطہر کی آواز نہیں آئی، اس لیے میں مکمل طور پہ نہیں سن سکا، لیکن بالکل وہ ایک درینہ اور مسئلہ ہے جو کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اوپر مریم نواز جو ترازو کے پلڑوں کی بات کرتی رہی ہیں، وہ اسی حوالے سے وہ کرتی رہی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ اگلے انتخابات میں وہ ضروری ہے کہ اگر میاں نواز شریف کو پھر بھی باہر رکھا جائے گا میدان سے تو پھر یہ لیول پلینگ فیلڈ کیسے عمل میں آئے گی۔ لیکن اس وقت وہ والا مسئلہ جو ہے میرے خیال سے سیکنڈری ہے۔ جو پرائمری مسئلہ اس وقت جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو مختلف جو دھڑے ہیں اس وقت، سیاسی اور غیر سیاسی، آپ نے اپنے ابتدائیے میں کہا، ان کے درمیان اتفاق رائے کسی قسم کا موجود نہیں ہے۔ دیکھیے یہ بڑا ایک سنگین بحران ہے عارفہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے پاکستان میں کئی بار اس طرح کے شو ڈاؤنز اور سٹینڈ آفز ہوئے ہیں، مگر اس بار جو سیاسی بحران ہے وہ اس کی کئی جہتیں ہیں اور کئی لیولز کے اوپر وہ آپریٹ کر رہا ہے۔ سب سے پہلے تو ظاہری بات ہے حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان جو ہے الیکشن کی تاریخ کا جو معاملہ ہے جس کے اوپر مذاکرات بھی ہو رہے ہیں پرائمریلی، وہ بھی ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر جو دو بڑے ادارے پاکستان کی تاریخ میں جو کہ ایک آربیٹر کا کام کرتے رہے ہیں، افواج پاکستان اور سپریم کورٹ آف پاکستان، اس وقت وہ بھی نہ ایک پیج پر نہیں ہے۔ ماضی میں وہ ایک پیج پر ہی ہوتے تھے، آپ دیکھ لیجیے 1950 کی دہائی سے آج وہ نہیں ہے، وہ مختلف ایٹ لیسٹ یہ کم از کم پبلک میں یہ امپریشن ضرور جا رہا ہے۔ اب جو ایگزیکٹ صورتحال ہے وہ تو اس طرح کے معاملات کے اوپر نہیں ہوتی۔ جہاں تک سپریم کورٹ کا تعلق ہے، ان کا تو آن ریکارڈ جو ڈس ایگریمنٹ ہے کورٹ کے اندر ججز کے اندر، وہ تو آن ریکارڈ آ چکا ہے۔ 3-4 ججز نے نوٹس اور فیصلے دے کر یہ بتا دیا کہ وہ جو موجودہ یہ 3 ممبر بینچ کی ڈائریکشنز ہیں، وہ اس کے اوپر ان کے بہت سارے سوالات اور کنسرنز ہیں جو کہ آئینی اور قانونی بھی ہیں۔ اور اور اس لیے یہ بڑا Sir, we'll just come back to that اگر آپ اجازت مجھے دیں to take this discussion a little forward۔ حیدر صاحب، آپ نے سنی رضا رومی صاحب کی بات، and this goes back to آپ نے بھی جو ذکر کیا تھا سر ریڈ لائنز کا۔ سر بہت گفتگو تھی اس ملک میں کچھ عرصہ پہلے کہ الیکشنز نہیں ہوں گے، سپریم کورٹ سے بھی آ گئی ہے تاریخ، الیکشنز نہیں ہوں گے، ابھی بھی نہیں ہوں گے اور ہو سکتا ہے اکتوبر کے بھی نہیں ہوں۔
پر سر کچھ وکلا اور لوگ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ شاید یہاں جو سپریم کورٹ میں سپلٹ آیا اس کی وجوہات ایک طرف، بٹ اگر اس وقت یہ چیف جسٹس صاحب اور ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ کیونکہ انہوں نے نہیں وہ ہلے اپنی یہ 14 مئی کی ایشو سے، یا انہوں نے لیگل کور تاخیر کو نہیں پرووائڈ کیا، تو اس لیے اب یہ جو ہے نا معاملات دوسری طرف جا رہے ہیں کہ اگر وہ لیگل کور کہیں ادھر آ جاتا تو پھر اکتوبر سے آگے بھی بات چلی جاتی. وہ جو آپ نے صرف ذکر کیا تھا ریڈ لائنز کا، کہ وہ ریڈ لائنز تو تھیں بٹ لیگل کور کے بغیر بڑا مشکل ہے. اور دوسری چیز اس کا بھی آپ نے ذکر کیا معیشت، کہ ایونچولی یہ دو فیکٹرز ہیں جن کی وجہ سے اگر کوئی ہم کہہ رہے ہیں کہ برف پگھل رہی ہے یا جو اصل مسائل ہیں وہ بھی حل نہیں ہوئے مگر گاڑی آگے چل رہی ہے. جی بالکل، دیکھیں دو ریزنز ہیں. ایک تو چاہے مارشل لا ہو یا کوئی بھی چیز ہو، ایک آرڈر جو ہے نا وہ ریسٹور اور اسٹیبلش ہمیشہ سپریم کورٹ کے آرڈر سے ہوتا ہے. آپ دیکھیں گی کہ جہاں انلیجیٹمیٹ حکومت بھی ہوتی ہیں وہ ریسٹور آرڈر کرتی ہیں سپریم کورٹ کے آرڈر سے، چاہے وہ پی سی او کے ججز کا آرڈر ہو یا لیجیٹمیٹ ججز کا آرڈر ہو. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کسی ملک میں انکلوڈنگ پاکستان میں کہ ایک سپریم کورٹ کا آرڈر کہہ رہا ہوگا 14 مئی کو الیکشن ہونے ہیں اور الیکشن نہیں ہوں گے، اور وہ آرڈر بھی رہے گا اور الیکشن بھی نہیں ہوں گے. تو ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر تو دیر از نو آرڈر. ایون مارشل لا میں وہ سپریم کورٹ سے جا کے ریٹیفائی کرا کے انلیجیٹمیٹلی albeit ایک آرڈر ضرور لاتے ہیں جو کہ پھر ریسٹور کرتا ہے ایک آرڈر، ایون دو ناٹ اے کانسٹیٹیوشنل آرڈر بٹ دیر از دین سم آرڈر. تو سپریم کورٹ کا یا تو آرڈر ریوزٹ ہوگا اور یہ سیاستدان خود کچھ طے کر لیں گے، انتہائی دباؤ میں بے شک طے کریں لیکن کچھ نہ کچھ ان کو کرنا ہوگا، ورنہ پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ آرڈر بھی رہے گا اور الیکشن بھی نہیں ہوں گے. تو اب لیٹ سی کہ یہ بات کس طرف جاتی ہے. میری امید تو یہی ہوگی کہ یہ سیاستدان آپس میں کر لیں اور یہ جو ہے یہ سپریم کورٹ کے سر سے ویری کوئکلی یہ بتائیے گا کہ اگر سیاستدان یہ نہیں کر پاتے what choices does it leave for the Supreme Court؟ اور جو آپ نے کہا کہ الیکشن وہ وہاں بھی پوسٹ تبدیل ہونی ہے اس کا انتظار ہے، شاید اس لیے الیکشنز تب ہوں. دیکھیں یہ بہت پور چوائسز پہ رہ جائیں گے سپریم کورٹ کے پاس، کیونکہ ایک وزیر اعظم کو نااہل کرنا اور کنٹمپٹ میں جانا اور پھر بھی الیکشن کا نہ ہونا تو بالکل ایک کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف ہم جائیں گے. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک دیٹ ایون دی اسٹیبلشمنٹ لائکس دیٹ کائنڈ آف کیوس. لاٹ آف پیپل لائک کنٹرول کیوس ان آور کنٹری، لیکن اس طرح کا کیوس جہاں پہ کوئی نظام کوئی کسی چیز کو ماننے کا نہیں جوگا ہو، ایسی بات کسی کے بھی فیور میں نہیں جائے گی. تو آئی ریئلی ڈو تھنک کہ کہیں نہ کہیں ایک راستہ نکلے گا. اور دوسرا معیشت کی بات ہے، اگر آج پیسہ ہوتا، دیکھیں ہم ایکسٹریمز پہ بھی بات کر لیتے ہیں. مارشل لا بھی جو ہے وہ بینک رول کرنے کے لیے نہ سوویت یونین نے انویٹ کیا ہوا ہے اس وقت افغانستان کو، نہ 9/11 ہوا ہوا ہے، پیسے نہیں ہیں. دوسرا انسٹیٹیوشنز میں دو رائے ہیں. ایک پکی منظم رائے، جب مشرف نے بھی ٹیک اوور کیا تھا تو پیسے نہیں تھے ملک میں، لیکن کوئی کانفلکٹ نہیں تھا ود ان انسٹیٹیوشنز کے صحیح ہے غلط ہے، although انہوں نے بھی کوئی پول کرا کے یا سروے کر کے پوچھا نہیں تھا کسی سے. بٹ رائٹ ناؤ یہ جو ماحول اس وقت بنا ہوا ہے وہ بالکل سود مند نہیں ہے ایون مارشل لا کے لیے. تو میرے خیال سے یہیں سے کہیں ایون اسٹیبلشمنٹ ڈریون کہیں نہ کہیں حل ان کو نکالنا پڑے گا. ادروائز وی آر ہیڈڈ فار اے پرفیکٹ اسٹارم بیکاز دی اکانومی، سوسائٹلی، constitutionally, in every respect right now we are divided, polarized and heading right for the bottoms of the pit of despair. تو یہ یا تو کہیں بچا لیں، کیونکہ یہ پھر دیکھیں آؤٹ آف کنٹرول ایک دفعہ بات جائے گی تو بلیو میں یہ آرڈر فوج بھی ریسٹور نہیں کر سکے. ون تھنگ گو بیونڈ اے باٹم لائن نا، پھر کوئی کچھ نہیں بچتا. اینڈ آئی تھنک ہم باٹم لائن کی طرف جا رہے ہیں اس وقت. اور میرے خیال سے آئی ہیو سم کانفیڈینس ہیئر کہ انکلوڈنگ اسٹیبلشمنٹ اینڈ دا پاورز دیٹ بی، کہیں نہ کہیں سے جو ہے یہ اسٹیک ہولڈرز کو ملا ملو کے کوئی نہ کوئی یہ چیز نکال لیں گے. کوئی رستہ نکال لیں گے. آج تک ہم تو والدین سے آج تک یہ سنتے ہیں نہیں پاکستان کچھ نہ کچھ نکل آتا ہے، بچ ہی جاتے ہیں ہم. لیکن آج جو ہے میں کہتا ہوں کہ اٹ ہیز نیور بین دس بیڈ، اور لیٹس ہوپ دیٹ وی کین ایٹ لیسٹ ونس اگین سے کہ نہیں کوئی نہ کوئی چیز ہمارے ملک کو بچا لے. بالکل صحیح. اطہر صاحب آپ نے سنی حیدر صاحب کی، رضا رومی صاحب کی بھی گفتگو. سر یہ بتائیں کہ یہ جو خاص طور پہ جو حیدر صاحب نے ذکر کیا کہ خان صاحب سے کہ کسی چیزوں پہ بہت خدشات ہیں یا ڈر ہیں لوگوں کے، بدلہ لیں گے، انسٹیٹیوشنز میں شاید انٹرفیئر کریں گے، سر کیا وہاں کوئی پاکستان تحریک انصاف میں ڈیبیٹ اس پہ ہوئی ہے؟ کیا آپ کے خیال میں وہ لچک دکھا سکتے ہیں؟
अच्छा, आई डोंट नो कि ये उनके जमात के अंदर इसके हवाले से कितनी डिबेट हुई है, लेकिन मैंने एक क्वेश्चन, ये खान साहब से मुलाकात हुई थी 1.5-2 महीने पहले, तो मैंने उनसे ये बराह रास्त ये चीज पूछी थी। तो उनका जो इसमें आंसर था, उन्होंने कहा कि इधर इतने ज्यादा मसाइल हैं पाकिस्तान जैसे माशरे के अंदर कि यहाँ पे आप इंस्टीट्यूशन बना ही नहीं सकते। मैंने खान साहब से यही कहा कि माशाल्लाह आप 17 साल के हो गए और इदारे जो हैं वो 5-6 सालों में नहीं बनते, दिहाइयां लगती हैं। हम तो पाकिस्तान में कोई इदारा नहीं बना सके। अगर आपकी एक इदारे से भी कशमकश है, चाहे पसंद हो या किसी को ना पसंद हो, लेकिन पाकिस्तान में वो प्रॉपर एक फंक्शनिंग इदारा है, तो क्या उसके साथ मुकाबला करके आप पाकिस्तान में किस तरह बेहतरी लाएंगे? ये मैंने डायरेक्ट खान साहब से पूछा था, और खान साहब ने आगे कहा कि हमारा उस इदारे के साथ कोई मसला नहीं है, ना ही हमने किसी से बदला लेना है। 25 मई की मिसाल आपके सामने है कि कितने हमारे लोगों के साथ क्या कुछ हुआ। सर, हमारा सियासतदानों से भी तो बदला लेने पे वो अगर आ गए तो फिर मसला हो जाएगा ना, सिर्फ देखिए, इदारे से नहीं। जी जी जी, वो मैं उसी तरफ आ रहा हूं। तो वो ये कहते हैं कि अब मसाइल हमारे इतने ज्यादा हैं और टाइम हमारे पास इतना कम है कि हम इन बदलों के चक्कर में नहीं पड़ सकते। बाकी वो आके इख्तिदार में क्या करेंगे, देखें इस वक्त जो अली अमीन गंडापुर के साथ हो रहा है, क्या वो इमरान खान कर रहा है? क्या इमरान खान के दौर में ऐसा किसी सियासतदान के साथ हुआ कि उसको लाहौर से उठाया, पिशावर लेके गए, हैदराबाद से शिकारपुर, और मुतअद्दिद मिसालें इस दौर के अंदर। तो वैसे तो कुछ भी नहीं हुआ किसी के साथ। हाँ, मुबैना करप्शन के केसेस थे, उसके ऊपर हुआ, राना सना साहब के ऊपर बड़ा नाजायज किस्म का मुकदमा हुआ, लेकिन ये जो कुछ कर रहे हैं, ये फिर किस मुंह से इस खौफ का इजहार करते हैं कि वो आके बदला लेंगे? आप क्या बदला नहीं ले रहे, आप क्या कर रहे हैं? तो मेरे ख्याल में दोनों साइडों को सोचने की जरूरत है कि बदला इस वक्त हमें एक दूसरे से लेने के बजाय पाकिस्तान के हवाले से सोचना चाहिए। एंड ऑफ द डे लगता है ऐसा है कि सब मिलके पाकिस्तान से बदला ले रहे हैं। सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। वील बी राइट बैक और मेहमानों से गुफ्तगू जारी रखेंगे। हैदर वहीद साहब विल नॉट बी एबल टू जॉइन अस। बहुत बहुत शुक्रिया हैदर साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। वील बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन। हम गुफ्तगू करें रज़ा रूमी साहब से और अथर काज़मी साहब से, और हम उनसे बात करें जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। जी रज़ा साहब, एक तो वही वाली बात कि एक तरफ डिस्क्वालिफिकेशन का भी अब जिक्र हो रहा है, विच वो शायद PMLN के लिए तो हो सकता है सर बहुत बड़ी बात हो, क्योंकि अब कितना वो लेवल प्लेइंग फील्ड का बहुत जिक्र किया PMLN ने। पर सर साथ साथ अब इस वक्त ही जैसे हम बात करें तो इसहाक डार साहब का एक स्टेटमेंट सामने आया, वो कह रहे हैं कि मंगल को फाइनल राउंड होगा। अब सर हाउ वुड यू इंटरप्रेट दिस सेंटेंस? ये आपके ख्याल में जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं ना कि ऑमिनस एक बात है, या इसमें कोई आपको लचक या उम्मीद नजर आ रही है कि अगर फाइनल राउंड है, डज इट मीन कि उनके ख्याल में अच्छा इससे कोई रिजल्ट निकल सकता है, इसलिए वो कह रहे हैं, या इसलिए कह रहे हैं कि बस ट्यूसडे को जो भी बात होगी उसमें से कुछ निकला नहीं निकला तो एंड ऑफ द स्टोरी? जी, ऑमिनस का लफ्ज आपने बिल्कुल सही इस्तेमाल किया है, क्योंकि देखिए अगरचे के इस वक्त कुछ इतनी मुझे तो नहीं लग रहा मामलात जो हैं कि वो कोई बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिज्म या की गुंजाइश लग रही है, क्योंकि जैसे मैंने पहले अर्ज करा था कि खान साहब की आज जो स्टेटमेंट आई है उसके ऊपर वो उससे ज़्यादा मैं तो पुरुमीद नहीं हूँ, क्योंकि वो यही लग रहा है। और दूसरी साइड से भी जो मुज़ाकरात के बारे में ख्वाजा आसिफ ने आपने जिक्र किया इब्तदाइये में, इस तरह के सख्त बयानात भी आ रहे हैं, लेकिन जहां पर जो ओपनिंग है वो ये है कि इस वक्त सियासी कुव्वतों को इस चीज का अंदाजा है कि अगर वो इस मामले के ऊपर कोई अग्रीमेंट नहीं करती और उसके बाद से फिर से एक कोर्ट की इंटरवेंशन होती है और जो कि नहीं मानी जाती, तो फिर ये मामला जो है ये तसादुम की तरफ जाएगा। इदारों के दरमियान तसादुम जो है पार्लिमान और अदलिया के दरमियान और इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया के दरमियान, ये मुल्क में कोई अच्छी चीज नहीं होगी। इसके सिस्टम जो है वो ब्रेक डाउन करेगा। हम अगर ये इसको सियासतदानों ने ये इनिशिएटिव लेकर कोई रास्ता ना निकाला तो फिर ये एक सिस्टेमिक ब्रेक डाउन जैसे कहा जाता है अंग्रेजी में, मैंने इसके बारे में लिखा भी है। माफ करिएगा रजा साहब, आपकी बात काट रही हूँ, बट ये सर अगर ये डिस्क्वालिफिकेशन का इशू बीच में आ जाता है तो आपके ख्याल में ये बहुत बड़ा इंसेंटिव, और दूसरा अब इलेक्शंस तो सर कहीं ना कहीं तो करवाने हैं, चाहे वो अक्टूबर में हो या सितंबर में हो। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थोड़ी सी लचक वो दिखा दे, थोड़ी सी लचक PDM दिखा दे,
साथ में ये डिस्क्वालिफिकेशन का इशू आ जाए, तो सर ये तो मतलब कि अपार्ट फ्रॉम एवरीथिंग एल्स दैट यू आर सेइंग, वो भी आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, तसादुम हम नहीं अफोर्ड कर सकते, इदारों के दरमियान हो या इदारों में हो उन, और दूसरी तरफ मईशत की जो हालत है। बट सर अगर ये डिस्क्वालिफिकेशन का भी इशू आ जाता है, इलेक्शंस भी हो जाते हैं, ये तो सबके लिए विन विन होगा। जी बिल्कुल, बहुत विन विन सॉल्यूशन होगा। लेकिन देखिए ना, बात ये है कि डिस्क्वालिफिकेशन जो है नवाज शरीफ साहब की ताहयात जो है, उसको उसके रिवर्सल के दो ही तरीके हैं। एक तरीका तो ये है कि उसके ऊपर आईनी अमेंडमेंट हो, दूसरा तरीका ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है उसके ऊपर कुछ करे, क्योंकि चूंकि चीफ जस्टिस बंदियाल खुद ये कह चुके हैं कि ये ड्रेकोनियन पनिशमेंट थी। अगर आपको याद हो फैसल वाडा के केस में ये उन्हीं के अल्फाज थे, और बाद में वो फैसला जो फैसल वाडा की भी जो नाअहली हुई वो लिमिटेड दौरानिये की थी। तो ये दो ही तरीके हैं। सुप्रीम कोर्ट का जो इस वक्त है रुझान, वो तो कोई इतना उम्मीद अफजा नहीं दिखाई देता कि वो ये इस तरह का कोई रिलीफ देंगे। बाकी अब रहती है आइन में एक अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, हाँ वहां पे कुछ बार्गेनिंग हो सकती है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब इतनी आसानी से, देखिए ना जो पूरा बयानिया सियासी उन्होंने बनाया हुआ है अपना, वो इसी चीज पे तो बनाया हुआ है कि उनके मुखालिफिन सख्त करप्ट हैं, उनको बाहर होना चाहिए। तो अब एकदम फिर यू टर्न ले लेंगे इतनी आसानी से, मुझे नहीं पता सो इसके बारे में यही पूछते हैं ना अथर साहब से। अथर साहब, आप पहले भी कह चुके हैं यू आर क्वाइट होपफुल, आपके ख्याल में इस पे रिवर्सल या यू टर्न पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ये कंसेशन देने को तैयार है, आपके ख्याल में दिस इज अ पॉसिबिलिटी? देखिए, इसमें अगर ये चीज पार्लियामेंट के अंदर आती है और कोई तरमीम होती है तो ये पर्सन स्पेसिफिक नहीं होगा। आइन के अंदर ये नहीं लिखा होगा कि नवाज शरीफ साहब को हम ये कंसेशन दे रहे हैं। वहां पे आप आइन के पीछे, पार्लियामेंट के पीछे काफी हद तक छुप सकते हैं। ओवरऑल एक जनरल रूल बन जाएगा। कल खान साहब भी तो नायल हो सकते हैं ना, खान साहब के ऊपर अपने बड़े मुकदमे चल रहे हैं और बड़े लोगों की ख्वाहिश है कि वो नायल भी हो जाएं। तो मेरे ख्याल में लॉन्ग टर्म ये उनको भी सूट करता है अगर इस तरह की कोई चीज होती है। अब होगी या नहीं होगी ये एक अलग बहस है, तो वहां पे अगर होता है तो ये कोई रास्ता निकाला जा सकता है। दूसरी बात ये है कि देखिए इस वक्त जो सूरत हाल हो चुकी है वो ये है कि हुकूमत एक तरफ कहती है कि हम सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं मानते। ये बहुत ज्यादा अनप्रेसिडेंटेड और बड़ी अनफॉर्चुनेट चीज है। यहाँ पे जो पहले भी जिस तरह जिक्र हुआ कि इवन के जो गैर जमहूरी ताकतें हैं, जब जनरल परवेज मुशर्रफ साहब को अदालत ने बुलाया तो किसी ने ये नहीं कहा कि जनाब हम फैसला नहीं मानते। जब कहा गया कि उनको ये सजा दी जाएगी तो किसी ने नहीं कहा कि हम इस अदालत का फैसला नहीं मानते। उसका भी उन्होंने अदालतों के जरिए ही कोई हल निकाला। तो जो जिस नहज पे चीजें ये हुकूमत लेके आ गई है तो हुकूमत को भी पता है उनके लिए मसाइल होंगे। उसमें मसाइल क्या हो सकते हैं कि एक तो आपने आईनी जो शिक है उसका एक तरह से आपने उसको सेट असाइड कर दिया, 90 रोज में इंतखाबात नहीं करवाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे ऑल दो कि आपने अदालत में आप कायम है इस चीज पे कि हम फैसले पे अमल दरामद कर रहे हैं, लेकिन पार्लियामेंट में खड़े होकर आप बार बार ये कह रहे हैं कि जी हमने अमल नहीं करना। तो आईनी मुश्किलात उन हुकूमत के लिए भी हो सकती हैं। तो अगर इस तरह की कोई सेटलमेंट होती है तो ये काफी हद तक विन विन सिचुएशन होगी तमाम फरीकों के लिए, फ्री कैन के लिए। बिल्कुल सही जी। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, विल बी राइट। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं रज़ा रूमी साहब से और अथर काज़मी साहब से। जी रज़ा साहब, सर आपको लगता है कि ये जो अब अगर इलेक्शंस की तरफ मामला जाता है, अगर कोई इसमें से रास्ता निकलता है तो नवाज शरीफ साहब वापस लौटेंगे? देखिए बिल्कुल, नवाज शरीफ साहब की पार्टी की तरफ से तो उनको बहुत प्रेशर है कि वो आए लौटें अगर रास्ता ना भी निकले। लेकिन जाहिर बात है कि वो जेल नहीं जाना चाहते। उनके अगर भाई की हुकूमत है, वो वजीर आजम है, और दूसरा बड़ा भाई जो असल में पार्टी का कायद है वो आके जेल में चला जाए, तो आप देखें ना, पहले ही नून लीग का भट्टा बैठा हुआ है, फिर तो बिल्कुल ही पब्लिक जो ओपिनियन में और डोमेन में तो बिल्कुल ही वो मामला ही खराब हो जाएगा। इसलिए वो उनकी प्राइमरी जो है, पहले उनका ये ख्याल था कि शायद एश्योरेंस को मिलेगी कि अदालतें जो है उनको रिलीफ दे देंगी किसी किस्म का। वो तो फोर्थ कमिंग नहीं है, क्योंकि अभी तो मजीद मखासमत में इजाफा हो गया है सुप्रीम कोर्ट और मौजूदा हुकूमत के दरमियान। खसूसन
چیف جسٹس صاحب اور ان کے جو ساتھی ججز ہیں چند، ان کے بارے میں تو آپ نے سنا ہے کہ کل شہباز شریف صاحب نے کیا کہا پارلیمنٹ میں، اس سے پہلے پی ڈی ایم کی جماعتوں نے کیا کہا ہے. تو اس ماحول میں تو ان کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا اس طرح سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہاں اگر یہ کوئی لیگل یا کانسٹیٹیوشنل سیٹلمنٹ ہوتی ہے، جیسے اطہر بھی کہہ رہے تھے کہ وہ عمران خان صاحب کو بھی سوٹ کرتا ہے، تو پھر یقیناً نواز شریف صاحب کا آئیں گے، کیونکہ ان کا آنا بھی ضروری ہے. کیونکہ اگر وہ نہیں آتے بالفرض تو پھر تو نون لیگ کے لیے اگلا جو الیکشن کبھی بھی ہو، مئی میں ہو، اگست میں ہو، اکتوبر میں ہو، ان کا تو حالت بری ہی ہے جب تک کہ وہ نواز شریف حاکم موبلائز نہیں کریں گے، کیونکہ ان کی جو موجودہ یہاں پہ صحیح. قیادت ہے سیکنڈ ٹیئر پہ اوپر، وہ تو نہیں ڈیلیور کر پا رہی. جی جی اب اطہر صاحب ویری کوئکلی سر، یہ جو اگر الیکشنز کی طرف بات جا رہی ہے تو پھر ہمیں سر جو ایک حیدر وحید صاحب نے بھی اس کا پہلے ذکر کیا کہ جو ریڈ لائن ہے عمران خان صاحب کے نام پر جو کھچی ہوئی ہے، کیا اس پہ کوئی ری تھنک شروع ہو گیا؟ کین وی ازیوم دیٹ اف دا سچویشن گوز ٹورڈز این الیکشن؟ دیکھیں الیکشنز میں تو جو بھی لائن ہوگی وہ عوام لگائیں گے، 2 لائنیں لگائیں گے، کراس لگائیں گے، جس کے بیلٹ باکس کے اوپر، بیلٹ پیپر کے اوپر وہ آئے گا. جب آپ الیکشنز میں جائیں گے تو پھر تو کوئی ریڈ لائن نہیں ہوگی، نہ میاں صاحب ریڈ لائن ہوں گے، نہ کوئی اور ریڈ لائن ہوگا. تو اسی وجہ سے تو الیکشنز نہیں ہو رہے. الیکشنز میں ڈیلے کیوں ہو رہا ہے؟ یہ ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جناب حکومت کو سوٹ نہیں کرتا، اور وہ یہ سر اب سمجھتے تو ہیں کہ آپ خان خود ہی صاحب. کہہ رہے ہیں نا کہ ہم الیکشنز کی طرف لگتا ہے کہ معاملہ جا سکتا ہے، تو اگر جائے گا تو پھر یہ ازمپشن تو ہمیں ری تھنک کرنی پڑے گی. جی بالکل، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اگر الیکشنز کی طرف جائیں گے تو پھر اس حوالے سے تو بالکل یقیناً یہ ہوگا کہ کسی کے اوپر ریڈ لائن نہیں ہے. جو بھی الیکشن میں حصہ لے گا وہ پھر منتخب ہو سکتا ہے، چاہے وہ میاں صاحب ہوں یا بلاول صاحب ہوں یا کوئی اور سیاسی قائد ہو. اس میں ایشو صرف یہ ہے کہ جو نون لیگ کی جہاں تک بات ہے وہاں پہ 2 دڑے ہیں. آپ نے میاں جاوید لطیف صاحب کو بھی سنا کہ انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر اس دن کھڑے ہو کے کچھ باتیں کی جو لگا ایسے کہ جو دیگر جو قیادت کا بیانیہ جو اس وقت پارلیمنٹ کے اندر اس سے تھوڑا سا مختلف تھا. اگر شہباز شریف صاحب نااہل ہو جاتے ہیں تو یہ تو مریم بی بی کو سوٹ کرتا ہے دونوں صورتوں میں. ایک تو بیانیہ بھی مل جائے گا، دیکھیں عدالت نے ظلم کیا، اور دوسرا مریم بی بی کے لیے راستہ بھی کلیئر ہو جائے گا، چاہے میاں صاحب پھر واپس آئیں یا نہ آئیں. لیکن اگر دوسری صورت میں کسی طرح کا پیچ اپ ہو جاتا ہے، وہ بھی پھر میاں صاحب کو سوٹ کرتا ہے کہ اس کے اندر بھی میاں صاحب کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا. بالکل سے. اب رضا صاحب یہ جو اطہر صاحب بات کر رہے ہیں سر، کیا آپ بھی اس سے اتفاق کریں گے؟ بہت لوگ ذکر کرتے ہیں obviously بٹ ہاؤ کریکٹ از دس کہ مریم نواز صاحبہ تو چاہتی ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں. میرے خیال سے یہ اسپیکولیٹو بات ہے. میرا نہیں خیال کہ وہ یہ چاہتی ہیں کہ وہ شہباز شریف ڈسکوالیفائی ہو جائیں. ان کا اپنا ایمبیشن تو یقیناً ہے، اور یہ بات تو بڑی واضح دکھائی دے رہی ہے کہ اب جو فیوچر ہے پی ایم ایل این کا، وہ مریم نواز ہی اس کی لیڈر ہوں گی. اس پہ تو اب کوئی دو رائے نہیں ہے. مگر دیکھیے عارفہ، یہ کہنا بالکل میرے خیال سے ٹھیک نہیں ہوگا کہ وہ یہ چاہ رہی ہیں کہ بھی چچا ان کے میدان سے ہٹ جائیں. یہ پارٹی کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا، کیونکہ نواز شریف تو پہلے ہی تا حیات نااہل ہیں، اور وہ پتہ نہیں وہ ریورس ہوتا ہے معاملہ کہ نہیں ہوتا، اور دوسرے ان کے چچا جان جو ہیں وہ بھی نااہل ہو جائیں یا کنٹیمپٹ لگ جائے ان کے اوپر، تو یہ پارٹی کے لیے ایک پھر بہت بڑا کرائسس ہوگا. مریم ابھی تک جو ہے وہ سیاست کے داؤ پیچ سیکھ رہی ہیں، وہ اپنے آپ کو اسٹیبلش کر رہی ہیں پارٹی کے اندر، سیاست کے اندر. یہ آسان کام نہیں ہوتا. آپ نے بھی دیکھی ہے اس کی ٹریجیکٹری، اور خصوصاً خواتین کے لیے ایک سینٹرسٹ پارٹی، سینٹر رائٹ کی پارٹی کے اندر اپنا جو ہے لوہا منوانا، اپنی جگہ کریٹ کرنا. ڈائناسٹک پالیٹکس تو بھول جائیے، الگ معاملہ، لیکن یہاں پہ ایک جینڈر کا بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ پارٹیز جو ہیں ہماری، یہ بڑی میل اورینٹڈ ہیں، مین اورینٹڈ ہیں سارے. اگر آپ ان کی تصاویر دیکھیں، ان کی جو پارٹیز کے اندر جو وہ گروپس ہوتے ہیں، جو ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹیز ہوتی ہیں، ان میں اکثریت مردوں کی ہیں، سارے مرد ہی چلاتے ہیں. تو اس میں پھر ایک خاتون کا آنا اور وہ اپنے آپ کو منوانا، بینظیر بھٹو بھی اسی مراحل سے گزری تھیں، کئی سال لگ گئے تھے ان کو. اور وہ ظاہری بات ہے کہ مریم نواز جو ہے ان کو بھی وقت چاہیے، اور میرا نہیں ذاتی طور پہ خیال کہ وہ بھی تیار ہیں ایک سینٹرل پوزیشن
जो है और रोल लेने में, क्योंकि अभी शहबाज शरीफ की जरूरत है इस पार्टी को। जी इसमें मैं एक बहुत चीज बहुत ऐड करना शुक्रिया हमारे दो चाहूंगा मेहमानों का। जी आपकी इजाजत से एक जी चीज देखें, मैं ये एग्री वेरी करता हूँ, क्विकली मैं अफजल ये साहब। जी बिल्कुल, यकीनन मरियम बीबी की ये ख्वाहिश नहीं होगी कि शहबाज शरीफ साहब नाअहल हों। और दूसरी बात है कि इन जमातों के अंदर मेरे ख्याल में जेंडर से ज्यादा खानदानों का इशू है। दो खानदानों में से चाहे आप किसी को, चाहे वो मेल हो, फीमेल हो, बच्चा हो, बड़ा हो, जो भी सामने आएगा सब चुप करके उसको कबूल कर लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। आज के लिए बस इतना ही। वी विल बी बैक ऑन मंडे नाउ।